بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تو دوستو اصل فیملی پہنچ گئے یہاں تھے تھوڑی کھیلنے کو دسی یوسف خان کسرانی اجمل سرپرست سردار روشن زمین خان کا شرم کا سرپراست کالا للوانی المیراج کالا تیر سکتے خان والے پیارے محمد ارشد مہاری صاحب دوڑی غلام عباس محمد ارشد خان مہاری دوڑی غلام عباس کامیاب محمد ارشد نور صاحب شیخ صاحب دوری ایک بجلا گھوڑے
ਨਾ ਯਾਰ ਬਾਏ ਬਾਏ ਕੋ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬਾਏ ਬਾਏ ਕੇ ਫਸ ਲੈ ਤਾ ਕਰ ਸਾਥੇ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਾ ਸ਼ਮਲ ਖਾਨ ਤੇ ਸਾਨੀ ਬਾਏ ਕਰ ਨਜ਼ੀਰਾ یہ بھی تھندران دی بسم اللہ خان یہ جا سے کھلا کرنے پر بات والے تو میں نے یار چل چل دعائیں کام یار تاڑی مارو جی یار یار تاڑی مارو جا بہت اچھا بہت اچھا تو دوستو ہم اب نکل رہے ہیں گھر کی طرف تو دوستو یہ بھی لوگ یہیں تک تھا تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک اللہ حافظ سو سین کچھ ایسے ہیں کہ بس فائنل چل رہا ہے اور فائنل کو دیکھیں تو دوستو ویلکم بیک تو دوستو یہاں پر ہم ایک بہت بڑے ریت کے ٹیلے پر مطلب کہ ٹبے تک کھڑے ہیں تو دوستو یہاں سے آپ کو دکھاتے ہیں کہ جو میلے کا جو سین ہے وہ کس طرح سے یہاں سے ویو مطلب کہ جو میلے کا جو ویو ہے وہ یہاں سے کس طرح سے نظر آئے گا تو دوستو آپ کو ہول ویڈیو آپ کو دکھائیں گی کہ کس طرح سے یہ لک ہے میلے کی سو انجوائے یور ویو تو مل